حضور علیہ الصلوۃ والسلام بار بار یہ سوال کر رہے ہیں تو حضور کو پتہ نہیں تھا؟ مختصر سا جواب ہے، ذرا منطقی انداز میں جواب ہے، ذرا سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں. تم علم غیب سے ہی علم غیب ہونے کی نفی کر رہے ہو. میرے آقا یہ کچھ جو کوئی بتا رہے ہیں یہ غیب کی باتیں ہیں. علم غیب سے ہی غیب کی نفی کر رہے ہو، اور یہ بات ذہن میں رکھ لو، سوال کبھی عدم توجہ کی بنا پر ہوتا ہے، توجہ نہیں ہوتی، اور کبھی کسی واقعے کے بیان کو ظاہر کرنے کے لیے ہوتا ہے. کہ میں طاہر میاں سے کہتا، طاہر میاں ہاں بھائی وہ ذرا بتانا یہ کام کہاں تک پہنچا، اب یہ بتائیں گے تو سب کو پتہ چل جائے گا. یہ بھی ایک بات کی جا سکتی ہے کہ میرے آقا پاس کے بعد علم غیب تدریجاً آیا، مگر یہ آخری جواب ہے. سب سے بہترین جواب میرے نظر یہی ہے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اے میرے فرشتوں، جو شام کو آتے ہیں صبح کو جاتے ہیں، تو صبح کو آتے ہیں شام کو جاتے ہیں، واپس رب کی بارگاہ اقدس میں، ان سے رب العالمین فرماتا ہے، تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ میرے آقا نے فرمایا، حالانکہ رب خود بہتر جاننے والا ہے، پھر بھی سوال کرتا ہے. بس اوقات سوالات اس لیے نہیں کی جاتے کہ علم نہیں ہوتا ہے، استاد شاگرد سے سوال اس لیے نہیں کرتا ہے کہ اسے علم نہیں ہوتا ہے، بس اوقات اس لیے تاکہ ایک بات ظاہر ہو جائے، افشا ہو جائے، اس کی قابلیت ظاہر ہو جائے. میرے آقا نے جبریل امین کی قابلیت ظاہر کرنے کے لیے نہیں، اس لیے تاکہ جبریل بیان کریں اور پھر ان کی بیان کردہ باتوں کو میں بیان کروں. میں کہوں جبریل نے یہ کہا.